MLA चाडोरा अली मोहम्मद डार ने कहा कि गुज़श्ता हुकूमत ने चाडोरा इलाके के साथ नाइंसाफ़ी की थी। उन्होंने कहा कि 2014 के सैलाब में यहाँ का एक पुल 2 मरतबा शदीद नुकसान का शिकार हुआ, मगर इसके बावजूद उस वक्त कोई ख़ास तरक्याती काम नहीं किया गया। उन्होंने कहा कि अब इस पुल को नए अंदाज में तामीर किया जाएगा, जिस पर तकरीबन 7 करोड़ रुपए खर्च होंगे। अफसोस इस बात का है 80,000 करोड़ रुपया प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने दिया, ये जो फ्लड डैमेजेस हो गए, मगर हमारा पुल वैसा ही है। अनफॉर्चुनेटली आज भी उसका नुकसान हो गया और अब की बार ये टेम्पररी मरम्मत नहीं होगी। इस पर एक पायदार पुल ब्रिज बनेगा, उसमें वो जो एक कमेटी होती है डिपार्टमेंट की, वो जो ये करार देते हैं कि सेफ पुल कौन सा है, अनसेफ कौन सा है। बीजेपी रहनुमा रविंद्र रैना ने कहा कि पेट्रोलियम और LPG गैस के हवाले से हमारे वज़ीर आज़म मोदी पूरे हिंदुस्तान में बिला तातुल सप्लाई को यकीनी बनाने के पहले दिन से कोशिशें कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि जब से मशरक़ वस्ता में जंग शुरू हुई, जब हम जानते हैं कि इस तनाज़े में अमेरिका, इसराइल और ईरान जंग के बाद समुद्री जहाज़ रुक गए, ताहम जयशंकर ने ईरानी रहनुमाओं से बात करके LPG और पेट्रोलियम के हिंदुस्तान आमद के इक़दाम किए, जिसकी वजह से आवाम को बड़ी राहत मिली है। हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री मोदी साहब ने भारत देश में सभी व्यवस्थाओं को सुनिश्चित करने के लिए उन्होंने पहले दिन से ही प्रयास किए हैं, जब से मिडिल ईस्ट में जंग शुरू हुई है। हम सब जानते हैं कि अमेरिका, इजराइल और ईरान की जो जंग है, उसके बाद स्ट्रेट ऑफ हार्मोन्स में काफ़ी जो मालवाहक समुद्री जहाज़ हैं वो रुके हैं। हमारे विदेश मंत्री जयशंकर साहब ने ईरान के विदेश मंत्री साहब से बात की है। हमारे कुछ जहाज़ जिनमें LPG और पेट्रोलियम वो ईरान से और अरब की खाड़ी के देशों से भारत पहुंचा है। हमारी सरकार DC कुलगाम शहजाद आलम ने ज़िला में कुकिंग गैस और पेट्रोल और डीजल की दस्तयाबी के हवाले से आवाम को यकीन दिलाया कि ज़िले में इन अशिया की कोई क़िल्लत नहीं है, इसलिए घबराने की ज़रूरत नहीं। उन्होंने आवाम को मशवरा दिया कि वो ज़रूरी अशिया का ज़ख़ीरा करने से गुरेज करें। उन्होंने मज़ीद कहा कि ईद उल फितर, शब क़द्र और नवरात्रि के पेश नज़र बाज़ारों में कीमतों और मयार को बरकरार रखने के लिए मॉनिटरिंग के अमल को मज़ीद तेज़ कर दिया गया है। मैंने अपना सिलेंडर लाया, डायरी साथ लाया और डायरी पर मेरी एंट्री हुई और मुझे 1 मिनट में अपना फिलर सिलेंडर मिला। यहाँ गैस की कोई किल्लत नहीं, मुझे कोई नज़र ही नहीं आया गैस की कोई किल्लत है। हर जगह गैस मौजूद है और हर जगह गैस अवेलेबल है। उनका ये ज़िला बडगाम के चाडोरा इलाके में LPG डोमेस्टिक गैस की किल्लत के बायस आवाम को सख्त परेशानियों का सामना करना पड़ा। मकामी लोगों के मुताबिक वो सुबह 8 बजे से गैस एजेंसी के बाहर लंबी कतारों में खड़े रहे, लेकिन इसके बावजूद उन्हें गैस फराहम नहीं की गई। वन युथी नेरो 10:30 बजे अन रोतो रात सना गैस मकल पब्लिकस कर दरबदर OTP सुबह दप गैस वाते यमिस OTP सु रटो गैस यम आज रट OTP मज गो गंट खंड आय तो दप क्या गैस नीरु सारी वापस आज शब क़द्र की वो अजीम रात है जिस रात में इबादत और शब ख्वानी करते हैं। आज मुसलमान शब क़द्र को बड़ी अक़ीदत के साथ मनाएंगे। रात भर नमाज़ों के दौरान दुनिया भर में अमन और सलामती की दुआएं मांगेंगे और ताहम पुलवामा के बाज़ार में इस वक्त महंगाई में इजाफे का सामना कर रहे हैं, जिसके नतीजे में कम आमदनी वाले ख़ानदानों के लिए मुश्किलात में इजाफा हुआ है। इस मसले को ख़त्म करने के लिए हुकूमत को महंगाई पर काबू पाने के लिए फ़ौरी इक़दाम करने चाहिए, ताकि हर शख्स ईद की खुशियों के दौरान बुनियादी ज़रूरियात की ख़रीदारी कर सके। ईद के मौके पर यहाँ अचानक हमेशा ये हाइक होता रहता है और ये जो गिरां बाज़ारी है, इसमें मुझे लगता है कि यहाँ लोगों को काफ़ी मुश्किलात हैं और इन मुश्किलात का अज़ाला अगर हो जाए तो गवर्नमेंट। नशा मुक्त अभियान के तहत भद्रवाह में पुलिस ने मुख्तलिफ महकमों के ताउन से मुनशियात के खिलाफ एक रोज़ा बेदारी प्रोग्राम मुनक्किद किया। प्रोग्राम में पंचायत मुदराना के नौजवान, बुजुर्ग और मकामी नुमाइंदों ने शिरकत की। अफसरान ने मुनशियात के सेहत, ख़ानदान और मुआशरे पर पड़ने वाले
مضر اثرات کو اجاگر کیا۔ ہر ایک گاؤں کا وہاں پر پرٹیکولرلی مینشن کیا جاتا ہے، اور اس گاؤں میں جا کے ہم نے لوگوں کو ریگارڈنگ ڈرگ ابیوز کے اویئر کرنا ہوتا ہے، اور آج ہم نے یہاں آ کے لوگوں کو اویئر کیا، اور ہوپ فلی اس کا پازیٹیو امپیکٹ سوسائٹی کے اوپر پڑے گا۔ اپنے آس پاس میں ایکٹیویٹیز جو غلط ہیں، جو ڈرگز پیڈرن ہیں، ان کو پہچانیے، ان کو دیکھیے، ان سے بچے۔ بہت اچھا پروگرام رہا، کیونکہ بارش بھی تھی لیکن لوگوں نے بلاک ڈیولپمنٹ افسر امام صاحب نذیر احمد نذیر نے آج BDO زیناپورہ کا اضافی چارج سنبھال لیا۔ اس موقع پر بلاک کے ملازمین، مقامی لوگوں اور بزرگ شہریوں نے ان کا استقبال کیا۔ مقامی افراد نے انتظامیہ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ نذیر احمد نذیر ایک محنتی افسر ہیں۔ بطور BDO امام صاحب اور حرمین انہوں نے علاقے میں کئی ترقیاتی کام انجام دیے۔ عوام کو معیاری اور حفظان صحت کے اصولوں کے مطابق شائع خوردنوش کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے محکمہ فوڈ سیفٹی نے کمر کس لی۔ اس سلسلے میں محکمہ فوڈ سیفٹی راجوری پنچ کے اسسٹنٹ کمشنر طارق محمود نے انسپکٹر ظفر اقبال اور دیگر تکنیکی عملے کے ہمراہ بازار میں قائم میٹ شاپس پر اچانک چھاپے مارے۔ کارروائی کے دوران گوشت کے معیار، صفائی ستھرائی انتظامات اور حکومت کی جانب سے مقرر کردہ نرخ ناموں کا جائزہ لیا گیا۔ بہرحال یہ ہے کہ کہیں کسی قسم کی کوئی خراب خبر نہیں ملی ہمیں، تو آج پھر دوبارہ یہ اسپیشلی ہم چیک کر رہے ہیں کہ عید آنے والی ہے، اشیاء خوردنی میں کوئی بھی چیز ایسی جو ہے وہ غلط نہ بیچے کوئی بھی شاپ کیپرس۔ تمام کو ایڈوائز کیا ہم نے اور چیک کیا ہے، اور اسپیشلی کوالٹی اور ہائیجین کو دیکھا ہے میٹ کی کو کیا لوگوں نے مینٹین کیا ہے کہ نہیں۔ جیسا کہ گورنمنٹ کی ڈائریکشن تھی، ہم نے تمام جتنے بھی شاپس ہیں، آپ کو راجوری پنچ میں کوئی شاپ جو ہے وہ بغیر گلاسز کے نہیں ملے گی۔ ہم نے تمام جتنے بھی شاپ کیپرس ہیں۔ فلوریکلچر پارکس اور باغات کے محکمے نے آج ادھمپور میں باغبانی کے تاجروں کے لیے ایک روزہ ضلع سطح کا میلہ منعقد کیا۔ اس کا افتتاح ضلع کمشنر منگا شرپا نے کیا۔ اس میلے میں کا مقصد نوجوانوں کو پھولوں کی کاشت سے جوڑنا اور کسانوں کو نئی ٹیکنالوجی کے بارے میں معلومات فراہم کرنا تھا۔ سرحدی ضلع پونچھ میں امن، بھائی چارے اور مذہبی ہم آہنگی کی ایک منفرد مثال اس وقت دیکھنے کو ملی جب مرکزی جامع مسجد اہل حدیث پونچھ کے زیر اہتمام ایک پروقار جامع افطاری پروگرام کا انعقاد کیا گیا۔ رمضان المبارک کے مقدس مہینے کی برکتوں کو سمیٹنے اور سماج کے مختلف طبقات کے درمیان دوریوں کو ختم کرنے کے مقصد سے اس دسترخوان کا اہتمام کیا گیا تھا۔ اسلامیہ فریہ ہائر سیکنڈری اسکول کشتواڑ کے ملٹی پرپز ہال میں رمضان اسپیشل کے عنوان سے ایک خصوصی پروگرام کا انعقاد کیا گیا، جس میں معروف مذہبی اسکالرز، انسٹیٹیوٹ کے معزز ٹیچنگ فیکلٹی اور انسٹیٹیوٹ کے طلباء نے شرکت کی۔ اس پروگرام کو بڑے مذہبی جوش و خروش کے ساتھ منایا گیا تاکہ حاضرین بالخصوص ادارے کے طلباء میں مذہبی عقائد اور اقدار کو ابھارا جا سکے۔ عید الفطر کے موقع پر جموں کشمیر کے بازاروں میں زبردست ہجوم نظر آ رہا ہے۔ ڈوڈا ضلع میں ہر عمر کے لوگ، جن میں بچے، خواتین اور بوڑھے شامل ہیں، خریداری کے لیے دور دور سے ڈوڈا ہیڈ کوارٹر پہنچ رہے ہیں۔ پورا بازار لوگوں سے بھرا ہوا ہے۔ مقامی لوگوں نے نوٹ کیا کہ جیسے جیسے عید الفطر قریب آ رہی ہے، بازاروں میں ہجوم بڑھ رہا ہے۔ شب قدر اور عید الفطر کے آمد کے پیش نظر ضلع انتظامیہ اننت ناگ نے بازاروں میں قیمتوں اور اشیاء ضروریہ کی دستیابی کو یقینی بنانے کے لیے خصوصی مارکیٹ چیکنگ مہم شروع کی۔ اس دوران مختلف محکموں کے متعلقہ محکموں کے افسران نے مختلف بازاروں کا دورہ کر دکانوں پر نرخ ناموں اور معیار کا جائزہ لیا۔ جنوبی کشمیر کے ضلع اننت ناگ کے سنتھن ٹاپ پر بھاری برفباری کی وجہ سے پھنسے 200 سے زیادہ مسافروں کو کامیاب مشترکہ ریسکیو آپریشن کے دوران بحفاظت نکال لیا گیا۔ واقعے کی اطلاع ملنے پر فوری کارروائی کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر کشتواڑ پنکج کمار شرما، SSP کشتواڑ نریش سنگھ اور کمانڈنگ افسر 11 راشٹریہ رائفلز کے ساتھ فوری طور پر جائے حادثہ پہنچ کر کارروائی انجام دی۔ عالمی یوم خواتین کی مناسبت سے اننت ناگ میں جنڈر ٹارگیٹنگ اور شمولیت سے متعلق ورک شاپ کا انعقاد کیا گیا۔ ورک شاپ کا مقصد جنڈر مساوات، سماجی شمولیت اور دیہی ترقی میں خواتین کو بااختیار بنانے کی اہمیت کے حوالے سے بیداری پیدا کرنا تھا۔
کشمیر کے بالائی علاقوں میں درمیانے درجے کی برفباری ریکارڈ کی گئی، جبکہ میدانی علاقوں میں بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ اس سلسلے میں ماہر موسمیات پروین کمار نے کہا کہ جیسا کہ پہلے ہی پیش قیاسی کی گئی تھی، اس کے مطابق آج کئی مقامات پر بارش ریکارڈ کی گئی۔ سامبا میں پل کی تعمیر پر مقامی لوگوں نے مسرت کا اظہار کیا۔ ایک مقامی شخص نے کہا کہ یہ بہت خوشی کی بات ہے کہ خاص طور پر سامبا کے لوگوں کے لیے اچھی بات ہے کہ کیونکہ اس تیسرے پل کی تعمیر سے اہم راحت حاصل ہوئی ہے۔ منشیات کی اسمگلنگ کے خلاف اپنا مسلسل کریک ڈاؤن جاری رکھتے ہوئے پلوامہ پولیس نے آج پولیس اسٹیشن پلوامہ میں درج NDPS ایکٹ کے تحت ایک بدنام زمانہ منشیات فروش کی کروڑوں مالیت کی 4 غیر منقولہ جائیدادوں کو ضبط کیا ہے۔